हेलो लिसनर, अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्जों का सफर, कहानी चांद गगन और चांदनी, एपिसोड 3। कहानी को आगे सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। कमेंट में बताएं आपको कहानी कैसी लग रही है और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि कहानी की नई नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। चलिए आगे सुनते हैं चांद गगन और चांदनी, एपिसोड 3। यस, बल्कि ये इसरार कर रहे थे कि तुम्हें आइसक्रीम खिलाने ले जाऊं। सारिम उन्हें कनखियों से देखता हुआ उड़ गया। इसकी रोशन आंखों में मुस्कुराहट थी। सुर्ख व सफेद चेहरे पर शरारत व शौखी के रंग थे, जबकि इन चारों के रंग चेहरे के बदलने लगी थी। ओह, वेरी वेरी थैंक्स फ्रेंड्स। शाज़मा खुशी से झूम उठी। इसकी गलत बयानी पर बहरोज ने बैठे बैठे अपनी टांग सारिम की टांग पर मारी थी। वह समझ गया था कि वह शाज़मा के साथ लंबे वक्त के लिए निकल जाएगा। शाम में उन्होंने शॉपिंग का प्रोग्राम बनाया था, जो अब मुकम्मल होता नजर नहीं आ रहा था। दूसरे लम्हे शाज़रा सुरीली चीख गूंजी। उसके जूते की जोरदार ज़रब सारिम की बजाय शाज़मा की टांग पर लगी। वह सीधी आफताब की गोद में जाकर बैठने के अंदाज में गिरी थी। मुबारक हो आफताब, गोद भर गई तुम्हारी, मिठाई खिलाओ भाई। इस वक्त कैफे में चंद ही तालिबा थे और इंग्लिश डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखते थे। सब एक से बढ़कर एक शरीर। सामने से टेबल से जुमला उछाला गया था। जोरदार कहकहा से कैफे गूंज उठा। नहीं भाई, ऐसी गोद भरने से मैं खाली गोद ही सही हूँ। जल्द से जल्द बेटी के हाथ पीले करने की भारी जिम्मेदारी अदा करनी पड़ेगी। आफताब ने बिगड़े तेवरों के साथ खड़ी शाज़मा को देखते हुए कुछ ऐसी बेसाख्तगी से कहा कि दूसरे उभरने वाले कहकहा पहले से भी ज्यादा जोरदार थे। शट अप इडियट। शाज़मा गुस्से से खोलती हुई वहां से चली गई। माय गॉड, मेरी टांगे अब आगे बढ़ने से इनकारी हैं। नहीं चला जाता मुझसे आगे। और सुम्बुल ने फुटपाथ पर बैठते हुए आराम से कहा, तुम्हें आदत हो गई है कार में घूमने फिरने की। जरा चला भी करो, पैदल पैदल चलने से बहुत ज्यादा फायदे होते हैं। मसलन बस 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 मोहतरमा फारिहा अरसलान साहिबा, अपनी बकबक सुनते रहने से बेहतर है बंदा बल्कि बंदी चल पड़े। ख्वाह तुमने आर्ट सिलेक्ट किया है, वरना मिजाज तुम्हारा डॉक्टर जैसा है। मिठाई ना खाओ, शुगर हो जाएगी। अगर जरा सी चिकनी चटपटी चीजें खाओ तो हार्ट अटैक होने का लाहक होने लगता है। जरा आराम कर लो तो तुम इस फिक्र में हल भुनने लगती हो कि इस तरह वेट बढ़ जाएगा। तुम्हें किस तरह सुकून नहीं है। सुम्बुल ने हस्बे आदत एक ही सांस में फारिहा को लेक्चर दिया और फुटपाथ पर चलने लगी। जामा से मलहूका सड़क पर दूर दूर तक वीरानी थी। बसें तमाम रवाना हो चुकी थी। टेस्ट की तैयारी के सिलसिले में नोट्स बनाने में उन्हें लाइब्रेरी में काफी टाइम हो गया था। वे बाहर आई तो जामा तकरीबन खाली था। बहुत कम तालिबा वहां थे। शाम के गुलाबी साए सुबह खरामी से उतर रहे थे। हल्की हल्की ठंडी हवाएं सरसरा रही थी। प्लीज अब तुम दोनों यहीं मशरूफ हो जाना। जंग के लिए जल्दी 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 चलो, आगे से कोच मिल जाएगी। फारिहा को आंखें निकालते देखकर इसने एक हाथ से उसे आगे धकेला था। तुम हमेशा तुलसी का किरदार अदा करती हो। जिस दिन यूनिवर्सिटी में देर हो जाती है, इसी दिन ड्राइवर भी इत्तेफाकिया गायब हो जाता है। सुम्बुल शाने से फिसलते बैग का स्ट्रेप सही करती हुई बोली, मुझे तो अक्सर वर्षा के सामने बेहद शर्मिंदगी होती है। क्या सोचती होगी, कैसे फटीचर लोग हैं कि एक के अलावा दूसरी कार भी अफोर्ड नहीं कर सकते। फारिहा के लहजे में कम आएगी का एहसास था। हाँ भाई, इसके यहाँ तो लैंड क्रूजर और मर्सिडीज कारें पड़ी हैं। हमारा वर्षा अफरीदी से क्या मुकाबला।
یہ ایک وسیع علاقے کے سردار کی بیٹی، ہم چھوٹے بزنس مین کی اولادیں ہیں۔ فارحہ: سنبل، قسم سے آئندہ تم نے اس طرح اگر میرا اور اپنا فیملی کا مقابلہ کیا تو میں ہاسٹل جوائن کر لوں گی۔ مجھے کتنی شرمندگی ہوتی ہے، اس طرح تک تم محسوس نہیں کر سکتی۔ یہ زر، زمین، جائیداد سب خلوص، مفادات و بے لوث محبت و چاہت کے آگے بے وقت اور بے معنی ہیں۔ تمہارے یہاں تو اتنی فرادانی سے بے انتہا دولت ہے کہ میں خود کو فقیر محسوس کرتی ہوں تمہارے آگے۔ شکریہ، اب تم سیریس مت ہو جانا پلیز۔ اس نے سنجیدہ ہوتے ہوئے دیکھ کر ان دونوں نے بے ساختہ ہاتھ جوڑے تھے۔ ورشا چادر درست کرتی ہوئی مسکرانے لگی۔ وہ تینوں باتیں کرتی ہوئی آگے بڑھ رہی تھی۔ اچانک بوائز ہاسٹل انٹرنس سے نکل کر گرین کلر لشکارے مارتی گاڑی بہت سرعت سے ان کے قریب آ کر رکی تھی۔ تینوں نے بے ساختہ دیکھا تھا۔ ڈرائیور سیٹ پر براجمان شخص کو دیکھ کر ورشا کے ماتھے پر شکنیں ابھر آئیں۔ ہیلو لیڈیز، یقیناً آپ کو بسوں کی پرابلم ہے، آئیے میں آپ لوگوں کو ڈراپ کر دوں۔ مسٹرڈ جینز اور بلیک شرٹس میں ملبوس سن گلاسز سائیڈ پاکٹ میں اٹھائے ہوئے اپنی تمام تر وجاہت و اسمارٹنیس سمیت خوبصورت شام کا شاہکار حصہ لگ رہا تھا۔ اس کے ملبوس سے اٹھتی محسوس کن مہک ان چاروں طرف پھیلنے لگی۔ وہ کار سے نکل آیا۔ اس کے چہرے اور آنکھوں پر وہی شوخی کے رنگ تھے، روشن روشن، بے حد شفاف۔ آنکھیں گاہے بگاہے ورشا کے چہرے پر پھیل رہی تھیں۔ نو تھینکس، آگے اسٹاپ سے ہمیں کوچ یا ٹیکسی مل جائے گی، ہم اسی سے چلے جائیں گے، آپ کو تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ بھی کیسی بیگانوں کی طرح گفتگو کر رہی ہیں مس فارحہ؟ بسیں تمام جا چکی ہیں، شام گہری ہوتی جا رہی ہے، آپ خواہ مخواہ تکلف کر رہی ہیں، آئیے پلیز۔ اس وقت وہ انہیں بہت تمیز و شرافت کا بندہ لگا۔ اس کا سادہ و پروقار بھاری لہجے میں کچھ ایسی ہی تاثیر و کشش تھی کہ فارحہ اور سنبل سوچ میں پڑ گئی، جبکہ ورشا نے اس کی نگاہوں کی تاک جھانک سے بچنے کے لیے بلیک چادر سے اپنا آدھا چہرہ چھپا لیا تھا۔ اس طرح سارم کی طرف اس کے چہرے پر چادر تھی۔ نہیں، آپ جائیں پلیز، ہم چلے جائیں گے۔ ورشا کے چہرے پر ناگواری و غصے کے شدید تر تاثرات دیکھ کر سنبل نے سرسری انداز میں کہا، دیکھیے ہم میں سے زیادہ دوستی تو نہیں ہے، مکمل اجنبیت و بیگانگی بھی نہیں ہے کہ آپ مجھ پر بھروسہ نہ کریں۔ اتنی شناشائی و حوصلہ تو آپ رکھتی ہیں کہ مجھ پر اعتبار کر سکیں۔ سنبل، جب ہم نے کہہ دیا کہ ہمیں لفٹ نہیں لیں گے، چلو دیر ہو رہی ہے۔ ورشا کی سخت و بیزار کن آواز اس کے کانوں میں جیسے جل ترنگ بجا گئی۔ وہ ان ڈائریکٹ اس سے ہی مخاطب تھی۔ سنبل نے اسے آگے قدم بڑھاتے دیکھ کر سارم کا شکریہ ادا کیا اور اس کے ساتھ آگے قدم بڑھا دیے۔ آپ مجھ سے خوفزدہ ہیں؟ اس نے ورشا کا راستہ روک لیا، اس کی نیلی آنکھوں میں اپنی سحر تراز نگاہیں ڈالتے ہوئے معنی خیز انداز میں پوچھا۔ ورشا کے گویا انگ انگ میں شعلے جلنے لگے اس کی اس بے باک جسارت پر و نڈر انداز پر۔ ورشا کو سخت ٹیش دلا دیا۔ جی، آپ سے ہر وہ لڑکی خوفزدہ ہو سکتی ہے جو اپنے کردار کے بے داغ لباس کو کسی رسوائی کے چھینٹوں سے بچا کے رکھنا چاہتی، اور میں بھی ان میں سے ایک ہوں۔ طویل عرصے میں پہلی بار مخاطب ہوئی تھی اور اس کے خوبصورت سرخ گلاب کی پنکھڑیوں جیسے ہونٹوں سے نکلتے الفاظ کچھ ایسے نفرت و حقارت بھرے تھے کہ سالم خان افریدی کو، جو اپنی از حد چاہت و شوق شریر طبیعت کے علاوہ پانی کے انداز میں خرچ کرنے کے باعث کالج میں ہر دل عزیز تھا، اپنی شخصیت تمام تر سحر انگیزی سے وہ واقف تھا۔ اس کی ڈریسنگ غضب کی ہوتی تھی جو اس کی پرسنالٹی کو مزید نکھار دیا کرتی۔ وہ فطرتاً حسن کا حسین چہروں کا سودائی تھا، ہر خوبصورت و منفرد چیز اسے فوراً اپنی طرف متوجہ کر لیتی تھی۔ میری کوکونٹ سے کالج تک اس کی لڑکیوں سے دوستی رہی تھی۔ اس کی یہ ایک نگاہ
التفات کے لیے لڑکیاں ارد گرد رہتی تھیں۔ اس معاملے میں اس نے حاتم طائی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ محجبینوں، نازنینوں، ماہ رخوں کے لیے اس کا وقت کبھی کم نہیں ہوتا تھا۔ ورشا کی بے التفاتی، بیگانگی، سرد مہری و بے وقتی اسے چونکا گئی تھی۔ اس کے تصور میں بھی نہ تھا کہ کوئی لڑکی اسے نظر انداز کر سکتی ہے، مگر ورشا کی ثابت قدمی اور بے حد محتاط رویہ اس کو اعلیٰ و منفرد لڑکی بناتا تھا، مگر ورشا کی حرمت کی پاسداری حد درجے عزیز تھی۔ وہ ان لڑکیوں میں سے ہرگز نہیں تھی جو اس کے ساتھ ہوٹلوں میں جانا، پکنک، وزٹ پر جانا اور گفٹ وصول کرنے میں مسرت محسوس کرتی ہیں اور اپنی عصمت و عظمت کے مقابل گفٹ کو عزیز رکھتی ہیں۔ ورشا افریدی اپنی خودداری و دوشیزگی کے وقار کے ساتھ کے لیے چیلنج بن گئی تھی۔ اس کے لیے